وزیر اعظم عمران خان کے مشیر برائے سیاسی امور نعیم الحق آج کل منسٹر انکلیو اسلام آباد میں رہائش پذیر ہیں. پرائیویٹ سیکرٹری عدیل مرزا نے استقبال کیا. گھر پہ ہمارے خدا کی قدرت ہے بڑی بابا. کبھی ہم ان کو کبھی اپنے گھر کو دیکھیں. نہیں سر ماشاء اللہ آپ کا گھر زیادہ خوبصورت ہے ہم سے. تحریک انصاف کی بنیاد رکھنے والے پانچ ابتدائی اراکین میں سے ہیں. جب آپ نے بنیاد رکھی اس وقت کی پارٹی اور آج کی اقتدار کی پارٹی میں کیا کوئی فرق ہے؟ وہ اچھی تھی یا یہ اچھی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ آج کی پارٹی جو اب تحریک انصاف ہے وہ پاکستان کی سیاسی تاریخ کی سب سے بڑی قوت بن چکی ہے. تو آج کی پارٹی اور سن 96 کی پارٹی میں بہت فرق ہے. آج کی پارٹی یقینی طور پر زیادہ کشش رکھتی ہے اس لحاظ سے. اس وقت جو پارٹی تھی وہ چیلنجر جو تھے وہ بہت بڑے تھے سیاسی میدان میں. آج جو ہمیں چیلنجر کا سامنا ہے وہ ملک میں حکومت چلانے کے حوالے سے ہے. ماسٹرز انگریزی ادبیات میں کیا مگر چلے گئے بے جان اعداد و شمار کے شعبے بینکاری میں, اور پھر آئے انسانوں کی مینجمنٹ یعنی سیاست میں. شخصیت میں اس قدر تضادات کیوں؟ میرا تجربہ تو یہی ہے کہ میں امریکہ میں 8 سال رہا اور یونائٹڈ نیشنز میں نیشنل بینک نے برانچ کھولی تھی جہاں پہ میں 3 سال رہا اقوام متحدہ کی بلڈنگ کے سامنے میں. وہاں پہ دنیا بھر کے لوگوں سے ملاقاتیں ہوتی, دنیا بھر کے سفیر آتے تھے. تو بینکنگ تو سیکھی, بینکنگ میں تو عمل کیا, کورسز بھی کیے وغیرہ وغیرہ, مگر میں سمجھتا ہوں کہ اس کا جو سب سے مؤثر جو ایک سبق حاصل کیا میں نے وہ لوگوں سے رابطے کا, لوگوں کو سمجھنے کا, لوگوں کی نفسیات سمجھنے کا. وکالت بھی کی, کہاں بینکاری اور کہاں سیاست؟ اصل میں میری فیملی میں میرے مرحوم بہنوئی تھے, اسپیکر تھے مغربی پاکستان اسمبلی کے ہی لاہور میں 1961 میں. کیا نام؟ مبین الحق صدیقی. اور میرے مرحوم سسر جو تھے وہ بھی قومی اسمبلی کے ممبر تھے کراچی سے. ایوب خان کمڈو خالد جمیل جو کراچی کی مسلم لیگ, ایوب خان کی جو مسلم لیگ تھی اس کے صدر بھی تھے. میرے بھائی رحیم الحق مرحوم جو ابھی انتقال ہوا ہے ان کا 6-5 مہینے پہلے, انہوں نے تحریک استقلال جوائن کر لی تھی شروع ہی میں. جسٹس پارٹی جب تھی 1968-69 کی بات ہے تو وہ بھی تھے, حالانکہ میں اس زمانے میں باہر تھا. مگر باہر رہتے ہوئے میری پاکستانی سیاست میں دلچسپی بڑھتی رہی, اور 1984 میں میں نے لندن میں جب ایئر مارشل اظہر خان صاحب 5 سال کے قید کے بعد نکل کے آئے تو میں نے ان کی پارٹی اس وقت جوائن کی تھی. 84 سے تقریباً 88 تک جب میں نے قومی اسمبلی کا کراچی آ کے الیکشن لڑا. خورشید قصوری سیکرٹری جنرل تھے اس وقت پارٹی کے, اور اس آپ جانتے ہیں اس زمانے میں پارٹی میں ایک وقت پہ پاکستان کے تقریباً سارے ہی لیڈرز انہوں نے تحریک استقلال جوائن کر لی تھی. سیاست کے جراثیم تو پرانے ہیں, غریبوں کی محرومیاں دور کرنا چاہتے تھے. پی ٹی آئی دائیں بازو کی جماعت ہے یا بائیں بازو کی؟ ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی دولت کی منصفانہ تقسیم ہونی چاہیے اور پاکستان کے عوام کا ان پر حق ہے. تو تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ پاکستان کا یہ نظام جو اس وقت موجودہ اقتصادی سیاسی اور سماجی نظام ہے, اس نظام کے پیدا کردہ مسائل کا حل موجود نہیں ہے. اسی لیے ہم سمجھتے ہیں کہ ایک نیا نظام جس کی طرح ہم آہستہ آہستہ بڑھ رہے ہیں, اور کیونکہ یہ موجودہ نظام ہی میں سے ہم تبدیلی لے کر آئیں گے, قومی اسمبلی میں نئی قانون سازی ہوگی وغیرہ وغیرہ, یہ ہے ہماری سوچ بنیادی طور پر. تو بائیں بازو اور دائیں بازو کے حوالے سے ہم چاہتے ہیں کہ ملک میں آزادی ہونی چاہیے, اظہار خیال کی مکمل آزادی کے ہم حق میں ہیں. ہم چاہتے ہیں میڈیا مکمل طور پہ آزاد ہونا چاہیے, اور اس پہ جو بھی بندشیں ہوں وہ میڈیا خود لگائے سوچ سمجھ کے کہ اس قوم کے لیے کیا چیز بہتر ہے کیا چیز بہتر نہیں ہے. لباس ہو یا سوچ کا انداز, 22 سال کی طویل رفاقت کی وجہ سے آپ کو عمران خان کا سایہ سمجھا جاتا ہے, مگر آپ نے کوئی الگ سے ذمہ داری لینے کی بجائے خود کو عمران خان کا مشیر بنوا لیا, ایسا کیوں؟ کوئی الگ سے ذمہ داری کیوں نہیں لی؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ عمران خان صاحب کا فیصلہ تھا کہ میں ان کے ساتھ رہوں, اور اس وقت میرا تقریباً سارا وقت ہی ان کے ساتھ کٹتا ہے. وزیر اعظم کے دفتر میں
میری جو ذمہ داری ہے وہ بنیادی طور پر تو سیاسی حوالے سے ہے، مگر تمام پارٹی کے معاملات، قومی اسمبلی، سینٹ، صوبائی حکومتیں، جو دوسری حکومتیں ہیں، جو ہماری حلیف جماعتیں ہیں ان کے ساتھ تعلقات، اور پھر بے شمار ایسی چیزیں ہیں جو میں سمجھتا ہوں بہت اہم ہے، اس حوالے سے جو ذمہ داری میری ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہت زیادہ اہم ہے۔ پچھلے مہینوں ایک جان لیوا بیماری سے گزرے، بلڈ کینسر تھا، اب ماشاءاللہ تندرست و توانا نظر آتے ہیں، اس ہولناک تجربے سے کیا سیکھا؟ اصل میں میری مرحوم اہلیہ جو تھیں، جن کا انتقال 10 سال پہلے ہوا تھا، ان کا بھی کینسر سے انتقال ہوا تھا، مگر جب مجھے پتہ چلا کہ مجھے بلڈ کینسر ہے تو مجھے کوئی پریشانی ہوئی نہیں، نہ فکر ہوئی، اب کیونکہ میں نے سوچا کہ اب میرے دونوں بچوں کی شادیاں ہو چکی ہیں، وہ اب کوئی ذمہ داری نہیں رہی، اگر اللہ تعالیٰ نے بلایا تو میں اس کے لیے تیار تھا اور ہوں۔ اب کسی وقت بھی کمزوری بہت ہو گئی تھی، اٹھنا مشکل ہوتا تھا، تو چند مہینے بڑے ٹف گزرے، مگر اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں اب صحتیاب ہوں۔ ٹیرس پر بیٹھ کر صبح کا ناشتہ کیا، وہ پرہیزی ناشتہ پسند کرتے ہیں۔ ٹانک سے آئے پی ٹی آئی کے کارکن نصیر خان نے کپتان چپل تحفے کے طور پر پیش کی۔ گھر میں کتا بھی پال رکھا ہے۔ زندگی کا خوشگوار ترین لمحہ کون سا تھا اور سب سے غمزدہ لمحہ کون سا؟ خوشگوار ترین لمحہ وہی تھا جب میری مرحوم اہلیہ نے مجھ سے شادی کرنے کا اقرار کیا۔ لو میرج تھی؟ جی، تو میرے ساتھ یونیورسٹی میں میری کلاس فیلو تھی، اور جب وہ جدا ہوئی تو وہ زندگی کا بیگم صاحبہ کی کون سی بات سب سے زیادہ یاد آتی ہے؟ 35 سال ہم لوگ رہے شادی میں منسلک، جب اللہ تعالیٰ نے ان کو واپس بلا لیا تو ساری زندگی امریکہ میں رہے، انگلستان میں رہے، بچے بڑے ہوئے، ان کی شادیاں ہوئیں دونوں کی، ان کی زندگی میں میں سمجھتا ہوں کہ مجموعی طور پر ایک بڑی اچھی زندگی ان کے ساتھ گزری۔ ایک دن ایسا بھی آیا کہ ایک طرف بھائی رحیم الحق کا جنازہ تھا اور دوسری طرف عمران خان کی حلف وفاداری، اور آپ کو حلف وفاداری کے لیے رکنا پڑا، تو وہ بوجھل دن تھا یا بڑا آپ نے آسانی سے گزارا؟ میرے بڑے بھائی مرحوم ڈاکٹر رحیم الحق کا انتقال خان صاحب کے حلف اٹھانے سے ایک دن پہلے ہوا، اور میں کراچی صبح کی فلائٹ سے گیا، ان کے جنازے میں شرکت کر کے شام کو واپس آ گیا، تو یقینی طور پر ایک یہ ایک کٹھن لمحہ تھا میرے لیے۔ بہرحال مینج کر لیا اس کو۔ دوسرے دن جب خان صاحب نے حلف اٹھایا تو میں صبح ان کے گھر گیا ان کو لینے کے لیے، اور ان کے ساتھ پھر قصر صدارت پریزیڈنٹ ہاؤس تک ان کے ساتھ ہی آیا۔ اس دن آپ کو سیکیورٹی نے روک کیوں لیا تھا؟ نہیں، بنی گالا کی سیکیورٹی میں نے کئی سال سے سنبھالی ہوئی تھی، وہ ظاہر ہے وہاں کی نگران کی حیثیت سے۔ اس دن یہ ہوا تھا کہ پہلا دن تھا وزیراعظم کا، اور نئے سیکیورٹی کے کچھ لوگ آئے تھے، اور وہ ایک چھوٹی سی چیز تھی کہ 9:30 بجے بیگم صاحبہ نے نکلنا تھا گھر سے، اور 9:40 پر دوسری گاڑی میں خان صاحب نے نکلنا تھا، اور میں ان کے ساتھ میں نے نکلنا، مگر وہ چونکہ سڑک اتنی چوڑی نہیں ہے تو سیکیورٹی نے جب بیگم صاحبہ کی گاڑی نکلی تو سارے ٹریفک کو روک دیا تھا، اور نیب سپاہی مجھے جانتے نہیں تھے، اس نے مجھے بھی روکا، 2-3 منٹ کی بات تھی، مگر وہ میڈیا میں بہت بڑی خبر بن گئی۔
وزیر اعظم سیکرٹریٹ پہنچے بطور مشیر ان کا اپنا دفتر وزیر اعظم سیکرٹریٹ میں ہی ہے اپنے دفتر پہنچے آفس میں مردان سے آئیں ایم این اے شاہین اور سی ایس آر کے علی انتظار میں تھے علی نے گفٹ پیش کیا دو دہائیاں ان تھک سیاسی جدوجہد کی سیاسی مشیر بنے تنخواہ اور مراعات کیا کیا ہیں ہمارے لیول پر جتنے بھی وزراء ہیں ان کی ایک تنخواہ فکسڈ ہے تقریباً 2,30,000 روپے مہینہ اس کے علاوہ ان کو ایک گھر ملتا ہے یہ کابینہ کے اراکین کی بات کر رہا ہوں اور ایک گاڑی ملتی ہے اور پیٹرول کا الاؤنس ملتا ہے یہ اصل میں جو ہماری تنخواہ اور مراعات کا جو نظام ہے اس میں کچھ تبدیلیوں کی ضرورت ہے کم ہے نہیں ہمارے لیے میرے لیے تو بہت ہے اور لوگوں کے لیے بھی ہوگا مگر وزیر اعظم کی جو تنخواہ ہے جو ان کو کیش ملتا ہے وہ ہمارے سے کم ہے اور جو ایک سپریم کورٹ کے ایک حکم کے مطابق صدر کی جو تنخواہ ہے وہ چیف جسٹس سے 1 روپیہ زیادہ ہونی چاہیے تو اس میں ابھی ان کی تنخواہ کے حوالے سے جو قوانین ہیں اس میں تبدیلی آئی ہے اور مجھے بتایا گیا ہے کہ اب صدر کی تنخواہ 8,00,000 روپے مہینہ ہے وزیر اعظم کی تنخواہ یعنی مراعات کے علاوہ 1,90,000 روپے یہ انہوں نے مجھے بتایا یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ذرا اس نظام میں مراعات کا جو نظام ہے اس میں ہم آہنگی جو ہے وہ اور زیادہ لانے کی ضرورت ہے بلا شبہ آپ وزیر اعظم کے مشیر کبیر برائے سیاسی امور ہیں وہ آپ کے مشوروں پر عمل کرتے ہیں یا پھر مرضی کرتے ہیں دیکھیں خان صاحب سے میری دوستی 37 سال پرانی ہے 1982 میں میری لندن میں ان سے ملاقات ہوئی تھی جب میں ایک بینک میں کام کر رہا تھا اس وقت میں سمجھ لیں ان کا مالی مشیر تھا ان کا میرے پاس اکاؤنٹ تھا ان وہ کھلاڑی تھے ان کی جو بھی آمدنی ہوتی تھی تو وہ میرے پاس یعنی میرے بینک میں جمع کرایا کرتے تھے تو بات وہاں سے شروع ہو پھر ظاہر ہے دوستانہ تعلقات میں اور زیادہ قربت آئی میں ضرور ان کو اپنے مشورے بھی دیتا رہتا ہوں مگر آپ جانتے ہیں کہ ہماری کابینہ بھی ہے اور بھی سینئر رفقا ہیں جو ان کو اپنے خیالات سے نوازتے ہیں فیصلہ خان صاحب خود کرتے ہیں مخالف تو یہ کہتے ہیں کہ خان صاحب کے کانوں پر آپ کا مکمل قبضہ ہے خان صاحب سے کیونکہ ایک پرانی دوستی ہے تو کیا ہر بات کان میں بتا دیتے ہیں ہر بات جو میں محسوس کرتا ہوں جب بھی کہ مجھے وہ بات خان صاحب کو بتانی چاہیے وہ میں ضرور بتا دیتا ہوں وزیر اعظم عمران خان کے قریب ترین کون لوگ ہیں اور یہ 5 پیارے کیوں پیارے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ ان کے تعلقات جو ہیں تمام وزراء سے برابر ہی کے ہیں کچھ وزارتیں ایسی ہیں جیسے وزارت خزانہ ہے وزارت خارجہ ہے بجلی اور پانی کے حوالے سے اس میں جو ہمارے وزراء ہیں ان کی مشاورت بڑی اہم ہوتی ہے اور وہ کام بھی کرتے ہیں یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاہ محمود قریشی اسد عمر اور عمر ایوب وزراء میں سے سب سے زیادہ انہیں ملتے ہیں یا ان سے مشاورت نہیں اور بھی ملتے ہیں وزراء یعنی دفاع کے حوالے سے پرویز خٹک صاحب بھی ملتے ہیں آفریدی بھی ملتے ہیں مراد سعید اور ڈاکٹر عشرت حسین جو حکومتی جو انتظامی ڈھانچہ ہے اس کو اثر نو اس کی ترتیب دے رہے ہیں ملاقاتیں سب سے ہوتی ہیں آپ خان صاحب کے بہت پرانے دوست ہیں شادی کے بعد ان میں کیا تبدیلی آئی ہے میرا خیال ہے ان کا طرز زندگی میں تو وہی ہے جو پچھلے کئی سال سے چلا آ رہا ہے نمایاں تبدیلی اس لحاظ سے آئی ہے کہ وہ اب ملک کے وزیر اعظم ہیں اب وزیر اعظم کی حیثیت سے پورے ملک کی باگ ڈور ان کے ہاتھ میں ہے تو اس لحاظ سے میں کہوں گا کہ ان کے روزمرہ کا جو طرز زندگی ہے اس میں بہت فرق آ گیا ہے اب وہ 14-14 گھنٹے روزانہ ملکی امور کو توجہ دیتے ہیں وزیر اعظم سب سے زیادہ کس شعبے کو ترجیح دیتے ہیں
معیشت اور کرپشن اور لا اینڈ آرڈر، یہ تین وہ اہم چیزیں ہیں۔ معیشت کی بحالی، کیونکہ ہمیں ورثے میں جو معیشت ملی بالکل تباہ ہو چکی تھی۔ آپ خود بھی بینکر ہیں، معاشی ماہر رہے ہیں، کیا آپ بھی معیشت پر مشورے دیتے ہیں؟ جہاں تک ضرورت ہوتی ہے میں ضرور دیتا ہوں۔ کئی دوست کہتے ہیں آپ گورنر سندھ کے طور پر بہت اچھے لگتے ہیں، کیا آپ کا بھی ایسا ہی خیال ہے؟ دیکھیے، میں تو جی سیاست میں کراچی چھوڑے ہوئے مجھے 6 سال ہو چکے ہیں، مجھے اسلام آباد بہت پسند ہے، اور میں نے تو خان صاحب سے کہہ دیا تھا، خان صاحب مجھے جہاں کہیں گے میں وہاں پہ کام کرنے کے تیار ہوں۔ وہ میرے لیڈر بھی ہیں، دوست بھی ہیں، اور جو اس وقت انہوں نے مجھے ذمہ داری دی ہے وہ بہت ہی اہم ہے، اور اس حوالے سے میں مطمئن بھی ہوں اور خوش بھی ہوں۔ خان صاحب کی وہ کون سی خوبی ہے جس نے آپ کو ان کا اسیر بنا دیا، اور کون سی خامی ہے جس پر کبھی کبھار آپ انہیں سمجھاتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں جو ان کی سب سے بڑی خوبی ہے وہی ان کی، آپ خرابی تو نہیں کہوں گا، وہ ہے ان کی نرم دلی۔ خان صاحب ایک بڑا دل ہے ان کا، بہت بڑا دل ہے وہ، اور میں نے خود کا اظہار دیکھا ہے۔ سیاسی مخالفوں کے لیے تو نظر نہیں آتا؟ نہیں، سیاسی مخالف، اب ہماری پارٹی میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں جنہوں نے 10-10 سال خان صاحب کی شدت سے مخالفت کی ہے۔ خان صاحب نے جب انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ غلطی پہ تھے یا وہ تحریک انصاف جوائن کرنا چاہتے ہیں، اور جب وہ پارٹی میں آئے تو خان صاحب نے ان کو خوش آمدید کہا، حالانکہ ہماری پارٹی میں بہت لوگ اس بات سے خوش نہیں تھے، مگر یہ ان کی سوچ کی وسعت اور ان کی رحم دلی سمجھ لیں، ان کے نرم دلی سمجھ لیں، کہ وہ انہوں نے اپنے بڑے بڑے جو مخالفین تھے ان کو معاف کر دیا۔ عمران اتنے ہی نرم دل ہیں تو کیا ایسا بھی موقع آ سکتا ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے بھی مصالحت کا راستہ نکل آئے؟ میں آپ کو دو واقعات بتاتا ہوں کہ ابھی 1 مہینہ پہلے خان صاحب نے اسپیکر کو کہا میری موجودگی میں، آپ فوری طور پر ایک ایتھکس کمیٹی بنائیں جو ایک ضابطہ اخلاق تیار کرے گی، اور اس میں اپوزیشن کے لوگ ہوں، ہمارے لوگ ہوں۔ دوسری بات، انہوں نے کہا، یہ خان صاحب کا فیصلہ تھا کہ حالانکہ پارٹی کے اندر مخالفت بھی تھی، کہ شہباز شریف کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین بنا دیا جائے۔ لوگ تو کہتے ہیں کہ شہباز شریف کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین بنانے کے لیے دباؤ کہیں اور سے آیا۔ بالکل نہیں، یہ بالکل غلط ہے۔ خان صاحب نے میرے سامنے اس پر بڑی تفصیلی گفتگو ہو رہی تھی، شاہ محمود قریشی تھے، پرویز خٹک تھے، خان صاحب کی رائے یہ تھی کہ ہمیں قانون سازی کو آگے بڑھانے کے لیے، تیزی سے آگے بڑھانے کے لیے ہمیں اپوزیشن کا تعاون چاہیے۔ تو 38 کمیٹیز میں سے 18 ہم نے اپوزیشن کو دی ہیں، 20 ہمارے پاس ہیں۔ تو خان صاحب چاہتے تھے کہ ان کمیٹیز کی تشکیل میں، کیونکہ اپوزیشن کی مخالفت کی وجہ سے تاخیر ہو رہی ہے، تو اس لیے ہم بنا دیتے ہیں شہباز شریف کو، تاکہ جو ملکی معاملات ہیں ان کے آگے بڑھنے کی راہ میں کوئی رکاوٹ نہ حائل ہو۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے ان بہت فراخ دلی کا مظاہرہ کیا، اور جس دن وہ وزیر اعظم منتخب ہوئے قومی اسمبلی میں، خان صاحب ایک بہت ہی زبردست تقریر کرنے والے تھے، جس میں ایک دوستانہ ہاتھ، دوستانہ ماحول کا آغاز اپوزیشن سے، آپ کو یاد ہوگا اس دن خان صاحب نے تمام اپوزیشن لیڈر سے ہاتھ ملایا جا کر، خان صاحب اس سے پہلے کہ وہ تقریر شروع کرتے، جو وزیر اعظم کی حیثیت سے ان کی پہلی تقریر ہوتی ہے قومی اسمبلی میں، اپوزیشن نے نعرے لگائے، گھیراؤ کیا، اور اس حد تک بدتمیزی کی کہ وہ خان صاحب وہ تقریر نہیں کر پائے، اور خان صاحب کو پھر مجبوراً ان کے جواب میں ایک سخت تقریر کرنی پڑی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ماحول کی بہتری کے حوالے سے جو وزیر اعظم صاحب ہیں، ان کا دل صاف ہے، وہ چاہتے ہیں کہ قوم کا وقت ضائع نہ ہو، قومی اسمبلی میں فضول باتیں نہیں ہونی چاہیے، قانون سازی ہونی چاہیے، ملک کی ترقی اور ملک کے مسائل پر تفصیلی بحث اور مباحثہ وہ ہونا چاہیے۔ وزیر پٹرولیم غلام سرور خان ملنے آ گئے، ان کے ساتھ خصوصی میٹنگ کی۔ وزیر اعظم عمران خان سے ان کی دن میں کئی بار ملاقات ہوتی ہے، اور وہ کئی ملاقاتوں میں ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں۔ آپ تو حصے لطیف بھی رکھتے ہیں، 10 سال بیوی کے بغیر اکیلے رہنا اور ہر طرف حسن ہی حسن ہو،
مشکل تو ہوگا. میری زندگی مکمل طور پہ پچھلے 10 سال میں عمران خان کے ساتھ اور سیاست اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ منسلک ہے. تو کیا پھر آپ نے سیاست سے شادی کر لی ہے؟ پچھلے 10 سال میں تو تقریباً میں نے اور کچھ کیا ہی نہیں اس کے علاوہ, تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ اب سیاست ہی میری شریک حیات. حصے لطافت رکھتے ہیں, خوبصورت پھول, کلیاں, تتلیاں اور خوبصورت خواتین اچھی تو لگتی ہوں گی. بہت, میں سمجھتا ہوں کہ میری طبیعت جو ہے وہ رومانوی ہے. رومانوی ہے, ادب سے لگاؤ ہے, اور خوبصورت جو علاقے ہیں, اور اسلام آباد کو اللہ تعالیٰ نے بے شمار خوبصورت بنی بہت خوبصورتی سے نوازا ہے. انسانی حسن میں کیا پسند ہے؟ لمبی ناک اور کماندار آنکھ, ابرو یا پتلے ہونٹ؟ دیکھیں, ایک اردو کا محاورہ ہے کہ شکل جو ہوتی ہے وہ عقل سے ہوتی ہے, اور چہرے کی کشش جو ہے وہ اس کا دار و مدار ہوتا ہے دیکھنے والے پر. آپ کو کیا پسند ہے؟ آپ جو اشارہ کر رہے ہیں وہ شاید نوجوانی میں, جب زندگی کا تجربہ اتنا نہیں ہوتا, اس وقت ایک شخص اس قسم کے حسن کی طرف زیادہ راغب ہوتا ہے جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا. سب سے زیادہ حسین عورت یا مرد کہاں دیکھا؟ میں زندگی میں جو میری اہلیہ تھی مرحومہ, میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک بہت ہی حسین, عقل مند, باکردار خاتون تھیں, اور اس جیسی خاتون میں نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھی. ملک میں آپ کی بڑی مشہوری رہی, کسی نہ کسی خاتون نے تو آ کر شادی کی پیشکش کی ہوگی. ہاں, یہ وقتاً فوقتاً کچھ اشارے ملے ہیں مختلف لوگوں سے, میرے اپنی فیملی سے, مگر اس میں نے کبھی توجہ نہیں دی کیونکہ میرا کبھی بھی سوچ اس جانب راغب نہیں ہوئی ایک اور شادی کے حوالے سے. الزام تو عائشہ گلالی نے بھی آپ پر لگا دیا تھا. عائشہ گلالی کے ساتھ ایک اس موضوع پہ گفتگو ہوئی تھی, مگر انہوں نے تسلیم کیا آسمہ شیرازی کے پروگرام میں کہ ایک موضوع کی حیثیت سے اس پہ گفتگو ہوئی تھی, کوئی پیغام یا کوئی اظہار اس حوالے سے کبھی نہیں کیا گیا تھا. آپ کی گائی ہوئی ایک انقلابی نظم وائرل ہو گئی تھی, وہ تو تھوڑی سی سنا دیں. تمام ہو چلی شب علم سحر قریب ہے, یہ اقربا نوازیاں, یہ فرض ناشناسیاں, جگہ جگہ کھلی ہوئی یہ رشوتوں کی منڈیاں, ظہور انقلاب کی یہی تو ہیں نشانیاں. تمام ہو چلی شب علم سحر قریب ہے. پاکستان تحریک انصاف اسلام آباد سیکرٹریٹ پہنچے. پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل ارشد داد اور دیگر سینئر رہنماؤں کے ساتھ میٹنگ کی. جب سے پی ٹی آئی حکومت میں آئی ہے ایسے لگتا ہے کہ حکومت آگے چلی گئی اور پارٹی پیچھے رہ گئی. دیکھیں, ہمارے سارے جو سینئر جو لیڈر تھے سب وزیر بن چکے ہیں تقریباً سب. اب میں, ارشد ڈار صاحب اور ہماری سینئر قیادت جو ہے, ہم مل کر پارٹی کی اثر نو تشکیل کر رہے ہیں. پارٹی کے امور چلانے کے لیے ہم وزراء کو کوئی عہدہ نہیں دیں گے, کیونکہ پھر پارٹی کے امور چلانے کے لیے وہ لوگ ہوں جو مکمل طور پر اپنا وقت پارٹی کو دے سکیں. آپ حکومت اور پارٹی کو الگ کر رہے ہیں؟ تقریباً حکومت اور پارٹی کو اس لحاظ سے الگ کر رہے ہیں کہ پارٹی عہدوں میں وہ لوگ آئیں جو, جس طرح نعیم الحق صاحب نے کہا, کہ جو وقت دے سکیں پارٹی کو اور اس تنظیم کو آگے لے کے جا سکیں. سیکرٹری اطلاعات پی ٹی آئی عمر چیما اور پارٹی کی سینئر رہنما یاسمین آپا بھی ملنے آ گئیں. 70 سالہ سیاست کا تجربہ یہ بتاتا ہے کہ اگر حکومت اور پارٹی الگ ہوں تو پارٹی عہدے دار بالکل بے اختیار ہو جاتے ہیں اور وہ کچھ کر نہیں پاتے. یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ پارٹی کے سربراہ وزیر اعظم صاحب خود ہیں عمران خان, ٹھیک ہے؟ تو اس لحاظ سے یہ سوچ صحیح نہیں ہوگی کہ پارٹی اور حکومت علیحدہ ہیں. دوسری بات یہ کہ ہمارے جتنے بھی وزراء ہیں یا قومی اسمبلی کے اراکین ہیں, وہ اپنے اپنے حلقوں میں سیاست کر رہے ہیں, اور پھر پارٹی کو ہم نے تیار کرنا ہے بلدیاتی انتخابات کے لیے اور آگے پھر عام انتخابات کے لیے. ترکی کا ماڈل ہمارے سامنے, ہم نے یہ سارے ماڈل سٹڈی کیے ہیں. ترکی میں کیا ہے؟ ترکی میں
پارٹی جو ہے وہ فعال ہے اور حکومت سے الگ رپورٹ کرتی ہے، یعنی حکومتی عہدے اور پارٹی عہدے الگ الگ ہیں، تو ہمیں ایک فیڈ بیک لوپ چاہیے جو ہمیں یہ بتائے کہ جو حکومتی پالیسیز ہیں جو بنائی جا رہی ہیں پارٹی کے مشاورت سے، ان کا گراؤنڈ کے اوپر زمینی حقائق سے کتنا تعلق ہے اور وہ کتنی فعال ہیں لوگوں کے مسائل حل کرنے میں، اور یہ پارٹی سے واپس آنی چاہیے، کیونکہ بیوروکریسی تو سب اچھا کی رپورٹ دیتی ہے ہر جگہ۔ رات کے وقت بارش شروع ہو گئی۔ سینئر کمپیئر ڈاکٹر شاہد مسعود کی عیادت کرنے پیمز ہسپتال پہنچے۔ ڈاکٹر شاہد مسعود سے ان کے کمرے میں ملاقات کی۔ رات کو منسٹر انکلیو میں پارلیمانی سیکرٹری تاشفین شاہد نے ان کے اعزاز میں عشائیہ دیا۔ سینئر ایڈوکیٹ شاہد گوندل، وزیر اعلیٰ پنجاب کے مشیر اکرم چودھری اور یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن کے چیئرمین ذوالقر نین بھی موجود تھے۔ ڈنر میں خاص طور پر آلو گوشت، مٹن پلاؤ اور مچھلی سے تواضع کی گئی۔ ملک میں معاشی بحران کے حل کا راستہ کیا اسد عمر ہی سے نکلے گا یا آپ کے پاس کچھ اور بھی آپشنز ہیں؟ اسد مسئلہ نہیں ہے، اسد عمر پاکستان یعنی ہمارے ایک وزیر خزانہ ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جن مشکل حالات سے وہ نمٹنے کی کوشش کر رہے ہیں اور وہ قابل ستائش ہے، مگر اسد عمر کو بلیم کرنا، یہ جو بحران ہے اس کی جڑ پچھلے 10 سالوں میں رکھی گئی، یعنی سمجھ لیں اس کی بنیاد، اب ہمیں آئے ہوئے 5 مہینے ہوئے ہیں، اور یہ ایک ایسا نظام ہے جو میں سمجھتا ہوں اس نظام کے پیدا کردہ مسائل کا حل موجود نہیں ہے۔ جتنی زیادہ ہم تبدیلیاں لے کر آئیں گے اس نظام میں، اتنا زیادہ ہماری مشکلیں آسان ہوں گی۔ تو کیا آپ کے خیال میں نظام میں تبدیلی کا مطلب صدارتی نظام ہے؟ نہیں، وہ پھر آپ چلے گئے ایک سیاسی نظام کی طرف۔ صدارتی اور پارلیمانی نظام کے اپنے میں سمجھتا ہوں کہ ان کی افادیت ہے اپنی جگہ پر۔ میں صرف اتنا یہ کہوں گا کہ جہاں بھی نظام خراب، اب جیسے ہم پاکستان کا آئین ہے، آئین کے سب سے شروع میں لکھا ہوا ہے کہ پاکستان میں کوئی قانون قرآن، سنت اور اسلامی روایت کے خلاف نہیں بنایا جائے گا، یہ پہلی لائن ہے ہمارے آئین۔ اندر جائیں تو کئی چیزیں ایسی ہیں جو میں سمجھتا ہوں اسلام کی روح کے خلاف ہیں، مثلاً صدر اور چاروں گورنر کسی بھی قانونی کاروائی، عدالتی کاروائی سے مستثنا ہیں۔ آپ کے خیال میں یہ غلط ہے؟ یس، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک اسلامی نظام میں اسلامی ریاست کا سربراہ قانون سے بالاتر ہو سکتا ہے؟ کیا خلفاء راشدین میں یا مدینہ کی ریاست میں یہ تصور تھا؟ نہیں تھا، بالکل نہیں تھا۔ دیکھیں، اگر یہ اصول اپنا لے تو پھر وزیر اعظم کو ہیلی کاپٹر کیس میں نیب کے سامنے پیش ہونا پڑے گا۔ وہ تو کیس ہے ہی نہیں، میں آپ کو بتاؤں۔ نہیں، اگر کوئی کیس ایسا آ کیس ہے، وزیر اعظم جائیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ وزیر اعظم کی تو یہ خواہش ہے کہ وہ اپنے آپ کو سب سے پہلے پیش کریں گے۔ آپ واقعی ایک جینٹل مین ہیں، لیکن کبھی کبھی غصے میں آ کر تھپڑ بھی مار دیتے ہیں، کیا طبیعت پر کنٹرول نہیں رہتا؟ 2018 میں جب مسلم لیگ نون کے یہ تھے، اپنے ایک لیڈر تھے، انہوں نے میرے کان 3 دفعہ انہوں نے کہا تم چور ہو، چیخا میرے کان دائیں جانب، تو میرا ہاتھ اٹھ گیا ان کے اوپر۔ بعد میں افسوس ہوا؟ نہیں، مجھے افسوس نہیں ہوا، افسوس اس حوالے سے نہیں ہوا، وہ ایک ہے نا مقولہ کہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے، مگر اگر آپ زبان سے تشدد کر سکتے ہیں، برا بھلا کہہ کے، گالی دے کر، ٹھیک ہے، بد زبانی کر کے، وہ بھی تشدد ہوتا ہے، تو اگر ایک ہاتھ پڑ گیا تو وہ جسمانی تشدد ہے، وہ زبانی تشدد ہے، پھر آپ مقابلہ کر لیں کہ کس میں کتنی شدت ہے، کون کتنا زیادہ وزنی ہے۔ آپ سرتا پاؤں سیاست دان ہیں، سیاسی سوچ رکھتے ہیں، لیکن جب شہباز شریف کے خلاف سخت ٹویٹ کیا تو کیا یہ سیاسی چال تھی یا غصہ؟
دیکھیے میں سیاست دان، وہ روایتی سیاست نہ مجھے آتی ہے نہ میں روایتی سیاست دان ہوں. میں قومی اسمبلی میں موجود تھا، وزیر اعظم بہت عرصے کے بعد موجود تھے اس سیشن میں. ہوا یہ کہ انہوں نے کھڑے ہوتے ہی وزیر اعظم پر فقرے کسنے شروع کر دیے. انہوں نے کہا جی یہ سلیکٹڈ وزیر اعظم ہیں اور چیف منسٹر جو ہے وہ ان کی مرضی کے بغیر باتھ روم نہیں جا سکتا. پیچھے اچھا تھرو آؤٹ شہباز شریف کی تقریر آپ دیکھ لیں، ہماری جانب سے کسی قسم کا احتجاج یا کوئی فقرے نہیں کسے گئے، نہ شور مچایا گیا. تو میں نے اس کے بعد اجلاس ختم ہونے کے بعد مجھے بڑا سخت غصہ آ رہا تھا کہ شہباز شریف نے اتنی بدتمیزی سے وزیر اعظم کی موجودگی میں ان کے خلاف گفتگو کی. اور میں اس کے بعد میں نے وزیر اعظم سے بھی بات کی اور میں سیدھا اسپیکر کے پاس گیا اور میں نے کہا کہ یہ پروڈکشن آرڈر کی کچھ شرائط ہوتی ہیں، آپ نے ان کو بلایا ہے، آپ اس کو منسوخ کیجئے یا ان سے وعدہ لیجئے کہ اس قسم کی حرکت نہیں کریں گے، آپ کو جیل میں ہیں، آپ پر مقدمہ چل رہا ہے اور حکومت نے آپ کو اس لیے بلایا کہ آپ قانون سازی کے حوالے سے، قومی اسمبلی کی کارروائی کے حوالے سے اپنا رول ادا کر سکیں. اگر آپ صرف وزیر اعظم کو گالیاں نکالنے کے لیے آئے ہیں یا ان کے خلاف نعرے لگانے کے لیے آئے ہیں اور اپنے ساتھیوں کو کی حوصلہ افزائی بھی کر رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آرڈر کینسل ہو جانا چاہیے. یہ میں نے ٹویٹ کیا، دھمکی کوئی نہیں تھی، میں نے کہا آپ فیصلہ کر لیں، جیل میں تو وہ رہ رہے ہیں، حالانکہ وہ ایک وزیر کے مکان میں جو منسٹر کالونی ہے وہاں پہ جیل میں رہ رہے ہیں، مگر وہ فیصلہ کر لیں. میں نے بالکل صاف بات کی. کٹھن سیاسی جد و جہد میں وقت گزارا، اپنے آپ کو نارمل رکھنے کے لیے موسیقی تو سنتے ہوں گے، کون سی گلوکارہ یا گلوکار پسند رہا؟ دیکھیں میں موسیقی کا مجھے بڑا شوق ہے، محمد رفیع، ہندوستان کے جو ہیں لتا منگیشکر، مکیش، طلعت محمود، پاکستان میں مہدی حسن، احمد رشدی یا پرانے گانے والے سے نور جہاں، کسی بھی گانے والے کا کوئی بھی گانا یا غزل جو ہے وہ مجھے پسند ہوتی ہے اور بے شمار میرے پاس کلیکشن ہے جو میں سنتا رہتا ہوں. کون سی ایسی غزل ہے جو آپ اکثر گنگناتے ہیں؟ نہ تھی حال کی جب ہمیں اپنے خبر، رہے اوروں کے دیکھتے عیب و ہنر، پڑی اپنی برائیوں پہ جو نظر تو نگاہ میں کوئی برا نہ رہا. تو یہ بڑی صوفیانہ خیالات ہیں، بڑے زبردست، اور آپ آہستہ آہستہ صوفیانہ خیالات کی طرف جا رہے ہیں. میرے والد تو واقعی صوفی تھے، ان کو فارسی کا کلام بھی بڑا یاد تھا، مجھے مزاروں پہ لے کے جایا کرتے تھے جب میں، حالانکہ وہ پولیس افسر تھے. صوفیانہ کلام سے متاثر تو ہوں مگر رغبت اتنی زیادہ نہیں ہے، یعنی ہے مگر اتنی زیادہ نہیں ہے کہ میں اپنے آپ کو صوفی سمجھنے لگوں. آپ ایک لحاظ سے تو بڑی آئیڈیل زندگی گزار رہے ہیں، نہ بیوی کی فرمائشیں ہیں نہ فیملی کا دباؤ، لیکن وزیر اعظم پر تو کابینہ کا دباؤ ہے، مشیروں کی رائے ہے اور گھر سے بھی فرمائشیں آتی ہوں گی، وزیر اعظم کس کا دباؤ زیادہ لیتے؟ دیکھیں میں تو کافی حیران ہوں کہ وزیر اعظم صاحب جن سے میں 37 سال سے میری قربت رہی ہے کہ وہ جس طرح اس دباؤ کا مقابلہ کر رہے ہیں، ہر وقت ان کے چہرے پہ مسکراہٹ ہوتی ہے، کبھی بھی میں نے شدید دباؤ کے تحت بھی ان کے ماتھے پہ شکنیں نہیں دیکھیں، اور چاہے وہ گھر کا دباؤ ہو، چاہے کابینہ کا ہو، چاہے مسائل کا ہو. دباؤ سب سے زیادہ کس کا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ وہ دن رات سوچتے رہتے ہیں کہ بھئی اس قوم اور خاص طور پہ غریب عوام کے لیے ان کی زندگی میں کیسے بہتری لائی جائے، اس ملک میں جینے کو کس طرح آسان بنایا جائے، اس ملک میں چیزوں کو کس طرح سستا کیا جائے. ہر تخیل پسند خواب دیکھتا ہے، آپ کا کون سا ایسا خواب ہے جو پورا نہیں ہوا؟ خواب میری ایک خواہش تھی کہ دنیا، پوری دنیا کی سیر کروں، دنیا کے کونے کونے کو جا کے دیکھوں، اس کو کہہ سکتے ہیں. اور ایک اور ہے کہ جس کی اب فرصت نہیں ملتی، کئی کتابیں ایسی ہیں جو میں پڑھنا چاہتا تھا، جو میں نے جمع بھی کر لیں مگر وقت ہی نہیں ملتا ان کو پڑھنے کے لیے. کون سی ایسی کتاب ہے جس کے پڑھنے کی بہت خواہش ہو؟ کافی کتابیں ہیں مگر میں ایک کوئی ایسی کتاب پن پوائنٹ نہیں کر پاؤں گا جو میں سمجھتا ہوں کہ جس کے وقت نہیں ملتا. دیکھیں شاید موقع ملے آگے جا کر، ابھی تو مجھے نظر نہیں آ رہا.